مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ لحد میں وہ میری ہے یقین، مجھے کو کہ آئیں گے لحد میں میری اپنے غلاموں کو وہ تنہا نہیں ہونے دیتے، اپنے غلاموں وہ تنہا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، یہ حوالے مجھے سوا نہیں ہونے دیتے۔